اور حاصل کرنے والا کیسا شخص ہو فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمو یسبح لہو فیہ بالغدو والآصال <تصور> سورہ نور آیت چھتیس سینتیس اڑتیس پڑھ لینا رزق حلال جو اللہ کا فضل سمجھ کے رزق کی تلاش میں نکلتا ہے اس کی صفت کیا ہوتی ہے سب سے پہلی صفت فی بیوت ان اذن اللہ ان وہ اللہ کے گھر اور مسجد کو آباد کرتا ہے رزق کے حلال کا اثر بتا رہا ہوں کہ مسجد کے اوپر جس کا مال صرف ہوگا سمجھ لینا کہ اس کی آمدنی حلال ہے اور کبھی مجبوری میں اگر صرف ہو جائے کہ پریشانی آگئی اور پھر نہیں میں خوشی سے بات کر رہا ہوں الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ مسجد کے اوپر خوشی سے جس طرح اپنے گھر کی ضرورت وہ سمجھتا ہے اللہ کے گھر کی ضرورت سمجھ کے جس کا مال اس پہ خوشی سے صرف ہوتا ہو خواہ اس کے مال میں گھاٹا آئے اس کا مال اوپر جائے تجارت میں فائدہ ہو نفع ہو نقصان جس طرح تاجر کی تجارت میں جب نقصان ہو تو وہ یہ نہیں کہتا کہ اب میں گھر والوں پہ خرچہ بند کر دیتا ہوں کیونکہ میری تجارت میں نقصان ہوا ہے نہیں نہیں اسی طرح وہ مسجد پہ بھی خرچ بند نہیں کرتا فی بیوت ادن اللہ ان ترفع پہلی صفت و فی حسم وہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کے کبھی کبھار اللہ کو یاد بھی کیا کرتا ہے حلال کے تلاش کرنے والے کی صفت ہے یسبح سب بےفی بالغدو بالغ صبح کو بھی اور شام کو بھی آپ دیکھیں گے اس کو وہ تسبیحات میں مبتلا نظر آئے گا رجال یہ کچھ لوگ ہیں سب نہیں کچھ لوگ ہیں لا ذکر اللہ جن کی تجارت جن کی خرید و فروخت ان کو اللہ کی یاد سے نہیں روکتی و اقام الصلاة نماز کی قیام سے نہیں روکتی و ایتاء الزکاة زکاة کی ادائیگی سے نہیں روکتی اور یہ خافون یومن تتکل القلوب والابصار قیامت کے دن جس دن آنکھیں اور جس دن دل پلٹ جائیں گے گھبراہٹ کی وجہ سے اس دن اس دن کے ڈر سے آج یہ لوگ اپنے معاملات کو صاف اور ستھرا رکھتے ہیں کاش کہ ہمیں اسلام کا نظام تجارت سمجھ میں آئے اسلام نے بڑے واضح الفاظ میں کہہ دیا میرے اور آپ کے پیغمبر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی ہے پھٹے پرانے کپڑے ہیں پراگندہ بال ہیں غبار آلود چہرہ ہے مسافر ہے یعنی ایسی اس کی کیفیت ہے کہ دیکھنے والے کو ترس آ جائے آج جس کے بالوں کے اندر گرد و غبار پڑے ہوئے ہو اور چہرے کے اوپر اداسی ہو اور مسافروں کہے کہ جی میں سفر پہ آیا ہوں اور ساتھ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوں تو ایک سخت دل آدمی بھی نرم ہو جاتا ہے ایسا ہے یا نہیں اس کو کھانا دیتا ہے پیسے دیتا ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ پراگندہ بال یہ خستہ حال یہ مسافر یہ پھٹے پرانے کپڑوں والا اطال سفر لمبا سفر کر کے اپنے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھاتا ہے جس سے بڑا کوئی سخی نہیں ہے خزانوں کے مالک بھی ہے اور بادشاہ بھی ہے اور دینے والا بھی ہے اور جس کی صفت ہے جواد اس سے بڑا کوئی سخی نہیں ہے اس کے حضور ہاتھ اٹھا کے اور جولی اور دامن پھیلا کے دعا کر کے کہتا ہے رب یا رب امام الانبیاء فرماتے ہیں فنجاب اس کی دعا کیسے قبول کی جائے اللہ اس کی دعا کیسے قبول کرے مَأْكَلَهُ قلو حرام وہ حَرَام، وَمَلْبَسَهُ حرام حرام اس کا کھانا بھی حرام اس کا پینا بھی حرام اس کا لباس اور کپڑے بھی حرام کے یہ دعائیں کر رہا ہے مستحق ہے ساری دنیا اس پہ ترس کرتی ہے مگر ایسا آدمی حرام کھانے والا جب اللہ کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے فَأَنَّا انتجاب اس کی دعا اللہ قبول نہیں فرماتے لا يدخل الجنة جسد غذية بالحرام میرے اور آپ کے پیغمبر نے فرمایا تھا وہ جسم وہ بدن جس کی غزہ حرام کا لقمہ بنتی ہو وہ جنت میں نہیں داخل ہوگا فہو اولا بالنار وہ جہنم کے زیادہ مستحق ہے کبھی غور تو کیجئے آپ نے قیامت کے قریب کے حالات بتائے امت کو تاکہ کل کوئی یہ مسلمان نہ کہتا ہوا نظر آئے کہ جی تجارت کے اصول تو اسلام نے نہیں بتائے اسلام کے دامن میں اور ہماری شریعت کے دامن میں تو نماز اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے نہیں نہیں کوئی تاجر تجارت کرنا چاہتا ہے آج کی کوئی تجارت ہے وہ چائنہ سے نکلے رشیہ سے اس کا آغاز ہو یا اس کا موجد کوریا ہو یا یورپ کا کوئی ملک ہو یا امریکہ ہو اگر وہ کسی صاحب علم کو پتا نہیں ہے تو کوئی عیب کی بات نہیں ہے اس لیے کہ اس کے پاس قرآن و سنت کا علم ہے اس سے یہ پوچھو کہ شریعت نے تجارت کے اصول کیا بتائے ہیں اللہ اور اس کے رسول نے کیا ہیں